ایک کلام سرکار سیدی سرکار تاج الشریعہ کا لکھا ہوا بہت ہی پیارا کلام آپ سرکار تاج الشریعہ کا کلام سماعت فرمائیں اور سرکار تاج الشریعہ کی نگاہ بصیرت کو بھی ملاحظہ فرمائیں۔ کب لکھا سرکار تاج الشریعہ نے کلام؟ فرماتے ہیں اپنے رندوں کی ضیافت کیجئے، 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 جام نظارہ عنایت کیجئے، جام نظارہ عنایت کیجئے، جام نظارہ عنایت کیجئے، جام نظارہ عنایت کیجئے۔ سرکار تاج الشریعہ نے بہت پہلے تقریباً 8 اشعار اس کلام میں موت کے اوپر لکھے، اور وہ یوں محسوس ہوتا ہے کہ حضور تاج الشریعہ کا جو شاہانہ جنازہ جو ہم نے دیکھا، تو یوں محسوس ہوتا ہے کہ حضور تاج الشریعہ نے اس منظر کو بہت پہلے دیکھ لیا تھا، بہت پہلے حضور تاج الشریعہ نے ملاحظہ فرما لیا تھا۔ سرکار تاج الشریعہ ارشاد فرماتے ہیں، ان پہ مرنا ہے دوام زندگی، ان پہ مرنا ہے دوام زندگی، موت سے پھر کیوں نہ الفت کیجئے، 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 جان لے لے آئے وہ جانے جہاں، جان لے لے آئے وہ جانے جہاں، جان لے لے آئے وہ جانے جہاں، موت سے پھر کیسے نفرت کیجئے، موت سے پھر کیسے نفرت کیجئے، ان پہ مر جانے کی رکھی رہی آرزو، ان پہ مر جانے کی رکھی رہی آرزو، یوں صدا جینے کی صورت کیجئے، صدا جینے کی صورت کیجئے۔ اور فرماتے ہیں دیں گے وہ خود ہی محبت کا صلہ، دیں گے وہ خود ہی محبت کا صلہ، مرتے دم ان کی زیارت کیجئے، مرتے دم ان کی زیارت کیجئے، ٹھنڈے ٹھنڈے خوشبوؤں میں بس چلے، یاد کے سو وقت رحلت کیجئے، زندگی کے سر آگے دوستا، کس لیے جینے کی حسرت کیجئے، کس لیے جینے کی حسرت کیجئے۔ اب تصور کریں اس عالم کو، سرکار تاج الشریعہ کی رخصتی کو، فرماتے ہیں خود اپنی زبانی، رحلت اختر کا ہنگامہ گیا، رحلت اختر کا ہنگامہ گیا، رحلت اختر کا ہنگامہ گیا،
رحمت میں رخصت کیجئے، سایہ رحمت میں رخصت کیجئے، رحلت اختر کا گنگا با گیا، سایہ رحمت میں رخصت کیجئے، سایہ رحلت میں رخصت کیجئے، سایہ رحمت میں رخصت کیجئے۔ اب یہ ہماری خواہش ہے حضور تاج الشریعہ کی پھر زیارت کر لیں، پھر کسی صورت سرکار تاج الشریعہ کی زیارت ہو جائے۔ بہت ہی پیارا شعر ہے، آپ تمام حضرات سماعت فرما لیں۔ ایک عاشق کی پکار سیدی سرکار تاج الشریعہ کی بارگاہ میں، دور ہم سے جاؤ نا اے جان جان، دور ہم سے جاؤ نا اے جان جان، دور ہم سے جاؤ نا اے جان جان، اسجد میں طلعت کیجئے، دور غم سے جاؤ نا اے جان جان، اسجد میں طلعت کیجئے، چہرہ اسجد میں طلعت کیجئے، حضرت اسجد رضا تو یا نبی، حضرت اسجد رضا تو یا نبی، دعا ہے دعا ہے، حضرت اسجد رضا تو یا نبی، مزور تاج شریعت کیجئے، مزور تاج شریعت کیجئے، سیدی اسجد رضا پر یا نبی، خاص اپنی نظر رحمت کیجئے، دیکھنا ہے چہرہ اختر جسے، دیکھنا ہے چہرہ اختر جسے، میرے اسجد کی زیارت کیجئے، زیارت کیجئے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، مسلک اعلی حضرت، دیکھنا ہے چہرہ اختر جسے، میرے اسجد کی زیارت کیجئے۔ بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ، دامن من اختر رضا مل جائے گا، ابھی چہلوم ہے نا سرکار سید تاج الشریعہ کا، اور سے چہلوم ہے اس میں حاضر ہو جائے جو مرید نہیں ہے وہ، دامن من اختر رضا مل جائے گا، دامن من اختر رضا مل جائے گا، دامن اسجد کی بیعت کیجئے، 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 آئیں گے فتنے ابھی لاکھوں،
نام اختر لے کے رخصت کیجئے، نام اختر لے کے رخصت کیجئے، دامن اختر رضا تھامے رہو، دامن اختر رضا تھامے رہو، قطرہ اپنی سب سے نسبت کیجئے، قطرہ اپنی سب سے نسبت کیجئے۔ ایک ہوتا ہے نعرہ لگانا، اور کبھی کبھی نعرہ مارنا پڑتا ہے، کسی کسی وقت نعرہ مارنا پڑتا ہے، نعرہ تاج و شریعہ مار کر کر۔ مزاج سمجھیے کہنے والے کے، نعرہ تاج و شریعہ مار کر، صلح کلی پر قیامت کیجئے، صلح کلی پر قیامت کیجئے، تاج شریعہ تاج شریعہ تاج شریعہ تاج شریعہ تاج شریعہ، دور ہم سے جاؤ نا اے جان جا، دور ہم سے جاؤ نا اے جان جا، دور ہم سے جاؤ نا اے جان جا، چہرہ اسجد میں طلعت کیجئے، چہرہ اسجد میں طلعت کیجئے،